अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, कागिस्तान के सदर के पाकिस्तान के दौरे के दौरान जो मुख्तलिफ MOUs हैं उन पर दस्तखत किए गए हैं। उन्होंने पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ और अहम जो मुलाकातें हैं वो भी की हैं। बैनुल अक़वामी सतह पर इस वक्त अगर जो मुख्तलिफ और अहम डेवलपमेंट्स सामने आ रही हैं, इससे हटके भी ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मामला था उस हवाले से भी मुज़ाकरात के हवाले से जो ख़बरें सामने आईं, पाकिस्तान को दावत दी गई और पाकिस्तान ने वो दावत कबूल भी कर ली है। फिर अगर बात करें मुल्क के अंदर जो सियासी मामलात हैं और ख़ास तौर पर जो PTI के साथ मुज़ाकरात का मामला है वो अभी तक आगे बढ़ते हुए नज़र नहीं आ रहा। हाल ही में हमने देखा कि PTI ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया और जो अपोजिशन लीडर हैं महमूद खान अचकज़ई साहब, उन्होंने वज़ीर आज़म को ख़त भी लिखा इमरान खान की सेहत के हवाले से। अब ये भी ख़बरें सामने आ रही हैं कि वज़ीर आज़म जल्द अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकज़ई साहब से मुलाकात करेंगे। फिर 8 फरवरी को PTI ने जो एहतजाज की कॉल दे रखी है और इसी के साथ साथ मौलाना फजल रहमान साहब के भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो इंतखाबात के हवाले से, मैंडेट के हवाले से, और उन्होंने भी जो है वो एहतजाज की कॉल दे रखी है। अब जो सिंध के हवाले से अगर बात करें तो वहाँ से ये ज़रूर जो वज़ीर दाखिला हैं उनका बयान सामने आ रहा है कि 8 फरवरी को किसी को सड़कें बंद करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। फिर मुलाकात PTI खान साहब के साथ करने की कोशिश कर रही है लेकिन उस पर भी कोई पेशरफ सामने नहीं आ रही। इन्हीं पर हम गुफ्तगू करेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं शर्मिला फ़ारूकी साहिबा, हाफ़िज़ अहमदुल्ला साहब और नईम हैदर पंजुता साहब। बहुत शुक्रिया शर्मिला साहिबा आपका, हाफ़िज़ साहब आपका, नईम साहब आपका बहुत शुक्रिया। शर्मिला साहिबा, आपसे शुरू करेंगे कि इस वक्त जो सियासी मामलात हैं बैनुल अक़वामी सतह पर अगर हम बात करें, पाकिस्तान के सदर पाकिस्तान में हैं, उन्होंने मुख्तलिफ मुलाकातें भी की हैं, ओवरऑल जो हुकूमत दावे भी कर रही है कि मईशत बेहतर हो रही है, लेकिन एक जो सियासी इशू है, आप समझती हैं कि जो खान साहब की सेहत को लेकर PTI के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उनकी फैमिली के तहफ़्फ़ुज़ात हैं और उनको मुलाकात की इजाज़त नहीं मिल रही और मुज़ाकरात का सिलसिला आगे नहीं बढ़ रहा, तो बतौर इत्तेहादी जमात आप समझती हैं कि अब हुकूमत को पहल करनी चाहिए या अभी भी जो हुकूमत का मौक़िफ़ है कि PTI बात नहीं करना चाहती, आपकी नज़र में वो दुरुस्त है? जी, बहुत शुक्रिया। देखिए, पहले तो मैं इस बात से बिल्कुल इत्तेफ़ाक नहीं करती कि इमरान ख़ान की मुलाकात या उनके मौलिद से उनकी मुलाकात कोई सियासी मसला है या कोई ऐसा मसला है जिसके ठीक ऊपर है। हम बैठ के उसके ऊपर डिस्कशन करें। मैं हमेशा एक बात कहती हूँ कि कोई जी। भी शख्स या शख्सियत पाकिस्तान की सालमियत या बक़ा से बढ़कर नहीं है। और इस वक़्त जो पाकिस्तान में अंदरूनी चैलेंजेज़ हैं, जिस तरीके से दहशतगर्दी की आग में खैबर पख्तूनख्वा जल रहा है, बलूचिस्तान, अब आप देखिए कि जिस जिस कदर हमले हाँ, हुए हैं और जिस कदर दहशतगर्द मारे गए हैं, ये एक बहुत ही एक चैलेंजिंग इश्यू है पूरे बिल्कुल। पाकिस्तान के हवाले से। इसी तरीके से आप ये देखिए कि जो ईरान के ठीक है। मामलात हैं अमेरिका के साथ, और आज हमने खबर सुनी है कि जो ईरान है वो इस्तांबुल में बैठना नहीं चाह रहा, वो चाह रहा है कि ओमान में बैठा जाए। पाकिस्तान को एक सालिसी की हैसियत से वहाँ पर बुलाया गया है ताकि डी एस्केलेशन हाँ, हो। दावत दी तो गई। ऐसे मामलात के अंदर जी। मैं समझती हूँ इमरान खान की मुलाकात हो या ना हो, दैट इज़ नॉट इम्पोर्टेंट। मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आनी चाहिए और अच्छा। इस हवाले से जो सिक्योरिटी हालात हैं, जो अंदरूनी और बैरूनी, उस पे हम सबको एक पेज पे होना चाहिए। अभी कल परसों होना ही चाहिए। कौमी असम्बली के फ्लोर के ऊपर जो एक डिस्कशन हुई है बलूचिस्तान के हालात के हवाले से और एक करारदाद पास हुई है, उसमें सबका यही मौक़िफ़ था जी। कि आप सिक्योरिटी के मामलात पे और इन इश्यूज़ के ऊपर एक पेज पे हों। दिस इज़ वेरी इम्पोर्टेंट कि अगर आपके मुल्क जी। में सिक्योरिटी के हालात इस हद तक पहुँच चुके हैं, वहाँ पर फिर सियासी इख्तलाफ़ात ये मायने नहीं रखते। इस वक़्त जो चीज़ मायने रखती है मायने वो नहीं ये रखते, है कि ठीक है। आपने एक-दूसरे का साथ देना है और इस मुल्क से दहशतगर्दी का ख़ात्मा करना है। और उस हवाले से पूरी कौम ठीक की है। जो ख़्वाहिशात हैं और जो दुआएँ हैं वो अपनी मसल्लह हाँ, फ़ौज के साथ होनी चाहिए। ठीक है, बिल्कुल। लेकिन हाफ़िज़ साहब, ये जो शर्मिला साहिबा ने जैसे फ़रमाया कि सियासी जो मामलात हैं वो कोई मायने नहीं रखते, जो बैनुल अक़वामी सतह पर तब्दीलियाँ हैं या जो मुल्क को दरपेश चैलेंजेस हैं वो उनको ज़्यादा अहमियत देनी चाहिए और सबको साथ होना चाहिए। आप देख रहे हैं सियासी इस्तेहकाम वाक़ई इस वक्त जो कहा जा रहा है वो नहीं है और वो आपकी नज़र में वो भी जैसे शर्मिला साहिबा ने कहा वो कोई मायना नहीं रखता। ये देखिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बुनियादी तौर पर बात यह है, जब घर में इंतशार हो, घर के अंदर हाथापाई हो, हाँ, एक दूसरे के गले हमने पकड़े हैं, तो आप बैरूनी क़ुव्वतों का मुकाबला कैसे करेंगे और कौम में वहदत कैसे आएगी?
یونٹی کیسے آئے گی؟ پہلے آپ اپنے ملک کے اندر ایک ایسا ماحول پیدا کریں تاکہ اعتماد کا فقدان ختم ہو جائے، ایک دوسرے پر اعتماد آ جائے۔ باوجود اس کے کہ اعتماد کا فقدان ہے، حکومتی پارٹیوں، ٹھیک ہے، حکومت کی حکمت عملی، ان کی طرز حکمرانی اور اپوزیشن جماعتوں کے درمیان سب سے پہلے جمعیت علماء اسلام اس پارلیمنٹ کی جو نمائندگی ہے اس پر معترض ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ اکثریت جیلی بھی ہے اور جبری بھی ہے، اور یہ حکومت جیلی بھی ہے اور جبری بھی ہے، اور یہ حکومت اپنی مرضی اور عوام کے ووٹ کے نتیجے میں نہیں، یہ طاقت، پیسہ اور ڈنڈا سر لیکن اس کے بل پر یہ پارلیمنٹ وجود میں آیا ہے، خواہ صوبوں میں ہو خواہ وفاق میں ہو۔ تو جب میرا کنسرن یہ ہے، میری تحفظات اور آج کی نہیں ہے، روز اول سے ہے، اب ملک میں سیکورٹی بحران ہے، ایشو بلوچستان کا ہے، خیبر پختونخوا کا ہے، وہاں بدامنی ہے۔ کیا پوری قوم ایک پیج پر ہے؟ نہیں ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ قرارداد ہم نے پاس کی، کتنی قراردادیں آپ نے پاس کی؟ آپ خیبر پختونخوا کی حکومت کی ورژن سنیے، وہ کیا کہہ رہا ہے۔ آپ خیبر پختونخوا کی اس قرارداد کو سامنے لائے۔ خیبر پختونخوا ایک اکائی ہے، اس میں تمام سیاسی جماعتیں اسمبلی میں ایک قومی جرگے کی طرح بیٹھ کے انہوں نے ایک قرارداد پاس کیا اور وفاق کے حوالے کیا۔ اب وفاق اس قرارداد کو سامنے رکھ کر اس پر ڈسکشن کرے 3 دن 5 دن تاکہ یونٹی آ جائے۔ جب تک یہ یونٹی نہ ہو تو سیکورٹی بحران تو جاری رہے گی۔ اسی طرح بلوچستان کی جو جنون قیادت ہے، جب بلوچستان میں صورتحال مخدوش ہے، بلوچستان کے لوگ لاشیں اٹھا رہے ہیں، عام شہریوں کی صورت میں بھی، فورسز کی صورت میں بھی، اور دہشت گردی کی حمایت کوئی بھی نہیں کر سکتا، نہ بارود کی حمایت کریں گے، نہ گولی کی حمایت کریں گے، نہ مار داڑ اور دنگا فساد کی حمایت کریں گے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا مصنوعی قیادت کے ذریعے آپ معیشت کو بحال کر سکیں گے، یا سیکورٹی کو بحال کر سکیں گے، یا سیاسی استحکام آئے گی؟ تو لہٰذا یہ ضروری ہے۔ دوسری بات یہ، بے شک ایران اور امریکہ کے درمیان ہم نے ثالثی کا کردار ادا کرنا ہے، سنبول میں بیٹھنا ہے یا عمان میں بیٹھنا ہے، کہاں ہم نے بیٹھنا ہے، وہ بات بالکل صحیح ہے۔ لیکن اس پوری صورتحال میں جب ہم کہتے ہیں کہ اسرائیل بلوچستان میں مداخلت کر رہا ہے، انڈیا بلوچستان میں مداخلت کر رہا ہے، اور نام افغانستان کے لیا جا رہا ہے کہ اس راستے سے، تو جب اسرائیل ایران میں وہ پنجے گاڑ دیں گے تو سب سے زیادہ نقصان کس کو ہوگا؟ لیکن سر افغانستان کی بھی انوالومنٹ تو ہے۔ میں عرض کر رہا ہوں نا سر، لیکن بلوچستان کی صورتحال پر 20 سال سے نہیں، 48 سے ہم سن رہے ہیں بلوچستان میں یہی صورتحال ہے، بلوچستان جل رہا ہے۔ یہ جو صورتحال ہے بلوچستان کی، اس پر ہم بات کریں گے۔ نعیم صاحب، سب سے پہلے تو یہ جو وزیر اعظم صاحب کی ملاقات کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں محمود خان اچکزئی صاحب کے حوالے سے کہ معاملات کو آگے بڑھایا جائے، کوئی اس حوالے سے کنفرم کریں گے کہ واقعی یہ درست خبریں ہیں، کوئی رابطہ ہوا ہے پی ایم ہاؤس کی جانب سے؟ بہت شکریہ، بڑی نوازش آپ نے موقع دیا۔ دیکھیں، ملاقات ایک روٹین کا معاملہ ہے، اور دوسری طرف آپ دیکھیں جس کو یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ شاید کوئی بیک ڈور پر یا کوئی مذاکرات کا ماحول بن چکا ہے، تو ماحول تو کہیں پر ایسا نظر نہیں آ رہا۔ ٹھیک ہے، آپ دیکھیں کہ خان صاحب تک ان کے ڈاکٹرز کی رسائی جو ہے وہ نہیں دی جا رہی، ان کا پراپر ٹریٹمنٹ نہیں کیا جا رہا۔ کل بھی فیملی کے ہمراہ مڈیالہ جیل کے باہر بیٹھے رہے اور رات 1 بجے تک وہ دھرنا جاری رہا۔ کسی ایک فرد کی خان صاحب سے ملاقات نہیں ہو سکی، نہ بہنوں کی، نہ وکلاء کی۔ بشرا بی بی صاحبہ سے ان کی فیملی کی ملاقات ہوئی، اور انہوں نے اس بات کو کنفرم کیا جو اسداللہ صاحب نے خبر دی تھی کہ خان صاحب کی واقعی آنکھ کے اندر مسئلہ تھا، ان کی آنکھ کے انہیں دھندلا دکھائی دے رہا تھا۔ انہوں نے شکایت کی جس پر توجہ نہیں دی گئی، اور پھر بعد میں ایک ایسا جونیئر ڈاکٹر بھجوا دیا گیا جس نے کہا کہ میرے بس سے باہر ہے بات، اور پھر پیمز کی ٹیم گئی، انہوں نے جا کر کہا کہ یہاں تو علاج ہو ہی نہیں سکتا، ان کو تو لے جانا پڑے گا پیمز ہاسپٹل کے اندر۔ یعنی سابق ایک عمران خان ایک قیدی تو ہے ہی ہیں، سیاسی قیدی ہیں، لیکن وہ اس ملک کے سابق وزیر اعظم ہیں، 8 فروری کو عوام نے ان کو ووٹ دیا ہے، وہ پوری قوم کے لیڈر ہیں، ایک سب سے بڑی جماعت کے سربراہ ہیں۔ آپ ان کے ساتھ اس طرح کا ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں اور خبر تک نہیں ہے ان کی فیملی کو۔ تو ایسے ماحول کے اندر جہاں فسطائی جاری، میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں 180 لوگوں کی لسٹ جن کارکنان کے حوالے سے ایم پیوز کے آرڈر جاری کیے گئے ہیں کراچی کے اندر۔ اسی طرح پنجاب کے اندر
چھاپے گرفتاریاں جاری ہیں، وہ بسنت کو لے کر گرفتاریاں ہو رہی ہیں جی کہ آپ عمران خان کا نام نہ لکھیے گا، پتنگوں کے اوپر پابندی لگا رہے ہیں کہ اس آپ نے دکان مخصوص دکان سے لینی ہے اور مخصوص چھت ہوگی تاکہ قیدی نمبر 804 کے وہاں پہ نہ نکلیں، اور 8 فروری کو جو پہیہ جام شٹر ڈاؤن ہڑتال ہے اس کے لیے بھی انہوں نے کارروائیاں شروع کی ہوئی ہیں۔ ہاں وہ اس پر بھی بات اس کریں دن احتجاج نہ ہو اور شام کے اندر بھی شمع بردار جو جلوس ہیں وہ نہ نکالے جائیں۔ یہ ساری صورتحال کہ ایک طرف آپ ہمارے اوپر ظلم ستم ساری چیزیں کر رہے ہیں اور دوسری طرف آپ کہیں جی کہ کوئی بات چیت معاملہ آگے بڑھے گا، تو کوئی ایسی کوئی نہیں۔ ٹھیک ہے نعیم صاحب، ہو ہی نہیں سکتا۔ سر اگر اجازت دیں تو ناظرین یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہم گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔